बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट 3 ऑफ द चैप्टर 14 सोवियत इंटरवेंशन इन अफ़गानिस्तान। हमने पिछले लेक्चर्स में ये पढ़ा कि किस तरह से पाकिस्तान ने अपनी डिप्लोमेसी को एक्टिवेट किया, रेजोल्यूशंस लाई गई, करारदादें लाई गई सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़, और किस तरीके से अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान और अमेरिका ने ये फ़ैसला किया कि वो मुजाहिदीन की मदद करेंगे, और किस तरीके से कुछ नॉन अलाइन मूवमेंट के ममालिक जो थे उन्होंने कुवैत ने और साउथ एशिया के कुछ ममालिक ने, अफ्रीका के ममालिक ने 4 कंडीशंस रखी कि किस तरीके से एक सियासी इस्तेकाम आ सके, एक पॉलिटिकल सोल्यूशन निकल सके इस क्राइसिस का। तो ये हमने पूरी की पूरी डिप्लोमेसी में ये सर्च किया था, ये डिस्कस किया था लेक्चर नंबर 2 में। अब हम लेक्चर नंबर 3 पर आते हैं। ये हेडिंग है रिवाइवल ऑफ द यूएस अलायंस। यूएस अलायंस का मतलब ये कि पाकिस्तान और यूएस अलायंस का रिवाइवल की बात हो रही है यहाँ पर। हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी जिस तरह हम पढ़ते जा रहे हैं, जिस तरह इवेंट्स आते जा रहे हैं, इस तरीके से पाकिस्तान और यूएस का ताल्लुक भी है वो भी इवॉल्व होता आ रहा है सिचुएशन के मुताबिक। डायनामिक ये रिलेशन जो होता है वो डायनामिक होता है, इवॉल्विंग होता है, या असरानंदाज होता है बहुत ज़्यादा इवेंट्स के मुताबिक। 1965 में भी हमने अमेरिका की ताल्लुक की बात की, 1971 में भी पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुक की बात की। उसके बाद अब ये अफ़गान वार में जो है पाकिस्तान और अमेरिका का ताल्लुक किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, तश्कील दे रहा है, उसके ऊपर ये डिस्कशन करेंगे। Pakistan's decision to oppose Soviet intervention in Afghanistan was made at a time when its relations with the United States were strained because of the discriminatory sanctions imposed by the Carter administration in 1979. जब पाकिस्तान ने फैसला किया था कि हम सोवियत यूनियन की जो मुदाखलत है उसकी मजम्मत करते हैं या उसकी मुखालफत करते हैं, पाकिस्तान ने ये फ़ैसला उस वक्त किया था जब कार्टर एडमिनिस्ट्रेशन 1979 में पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे और डिस्क्रिमिनेटरी सैंक्शंस लगाए थे। मतलब कोई जस्टिफाइड सैंक्शंस नहीं थे, उनकी कोई लॉजिक नहीं थी, और इसलिए पाकिस्तान ने उस वक्त ये फ़ैसला किया था जब कार्टर एडमिनिस्ट्रेशन ने पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे 1979 में, 1979 में। मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये आपको जो प्रेसिडेंट्स हैं अमेरिका के, ये आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा प्रेसिडेंट किस टाइम सर्व कर रहा है। ये जिमी कार्टर जो है 1979 में प्रेसिडेंट थे। जिस तरह से सिचुएशन इवॉल्व हो रही है, साल आगे बढ़ रहे हैं, तो इस सिचुएशन के मुताबिक, उस इवेंट के मुताबिक आपने देखना है कि उस साल में पाकिस्तान में हुकूमत किसकी थी और अमेरिका में हुकूमत किसकी थी और अफ़गानिस्तान में हुकूमत किसकी थी, क्योंकि ये 3 कंट्रीज़ इन फोकस है, इनकी बात हो रही है। तो वहाँ पर हम उन किरदारों की बात करेंगे, पॉलिटिकल एक्टर्स की बात करेंगे, जो सियासी पॉलिटिकल एक्टर्स हैं जो पावर में रहे हैं। हमने अफ़गानिस्तान की जो लेक्चर नंबर 1 था उसमें हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से प्रेसिडेंट्स आए थे। एक प्रेसिडेंट्स को असासिनेट कर दिया गया था, उसके बाद PDPA की हुकूमत पावर में आई, उसके बाद ये सारे जो है हमने डिस्कशन की थी सारी कि किस वक्त कौन सा पॉलिटिकल एक्टर एक्टिव था और अपने फ़ैसले कर रहा था। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि अफ़गानिस्तान का प्रेसिडेंट कौन सा था हर वक्त में। जिस भी सिचुएशन में, जिस भी इवेंट को हम डिस्कस करेंगे, उस वक्त आपको अपनी टाइमलाइन जो है वो देखनी पड़ेगी। नॉर पाकिस्तान कुड अज्यूम दैट द यूनाइटेड स्टेट्स वुड ज्वाइन इन अपोजिंग सोवियत इंटरवेंशन। और पाकिस्तान ने ये अज्यूम नहीं किया था। पाकिस्तान ने कहा था कि सोवियत इंटरवेंशन के ख़िलाफ़ अगर हम कोई फ़ैसला करते हैं, सोवियत इंटरवेंशन अगर होती है अफ़गानिस्तान में, तो पाकिस्तान ये अंदाज़ा नहीं था कि अब अमेरिका जो है पाकिस्तान का साथ देगा, सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान का सपोर्ट बनेगा। वाशिंगटन हैड रिमेन्ड एक्विस्केंट following the communist coup in 1978. Then President Carter had hardly related to the murder of American ambassador in Adolph Dubs. और अमेरिका जो है 1978 अप्रैल 1978 में जब कू आया था, कम्युनिस्ट कू आया था अफ़गानिस्तान में, तो प्रेसिडेंट कार्टर की तरफ से जो है कोई ख़ास इतना रिएक्शन नहीं आया था। हालांकि अमेरिका ने तब भी इतना रिएक्ट नहीं किया था जब अमेरिकन एम्बेसडर एडोल्फ डब्स का मर्डर हुआ था। उसके वहाँ पर भी इतनी ज़्यादा मज़म्मत नहीं आई थी, इतनी ज़्यादा कंडेमनेशन नहीं आई थी, इतना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन नहीं आया था अमेरिका की तरफ से। सोवियत इंटरवेंशन अपीयर टू शेक द यूनाइटेड स्टेट्स आउट ऑफ इंडिफरेंस। जब सोवियत इंटरवेंशन हुई तो अमेरिका जो है अपनी इस न्यूट्रल पोजीशन से ये जो एग्रेसिव बनने पर मजबूर हो गया, और इंडिफरेंस कहते हैं बाय न्यूट्रल
نیوٹرل مطلب کہ نہ اس طرف نہ اس طرف انڈیفرنس سے نکلنے کے لیے یہ جو تھا بہت بڑا دھچکا تھا امریکہ کو، اور امریکہ کو ایک پوزیشن لینی پڑ گئی سوویت انٹرونشن کے بعد. بٹ ہارڈلی انف فار دا پاکستان ٹو کنکلوڈ دیٹ اٹ کوڈ بی کاؤنٹڈ اپون ریویو اے پالیسی ٹورڈز پاکستان. لیکن پاکستان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنا بڑا ایونٹ ہے جسے پاکستان کی اور امریکہ کی جو ریلیشن شپ ہے اس کو رینیو کرنے کے لیے یا ریویو کرنے کے لیے کوئی نیا ایک ایونٹ ہے. کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر ایونٹ کے بعد جو ہے ریلیشن شپ جو ہے کس طرح سے ایوالو ہو رہا ہے. جب سوویت انٹرونشن ہوتی ہے افغانستان میں، کمیونسٹ انٹرونشن ہوتی ہے سوویت یونین کی افغانستان میں، تو اس پر پاکستان اور امریکہ آن بورڈ ہو جاتے ہیں، اور امریکہ پاکستان کو ایز اے پارٹنر استعمال کرتا ہے اپنے پولیٹیکل گولز کے لیے، کیونکہ کمیونزم کا اسپریڈ جو ہے امریکہ کے لیے بہت زیادہ خطرے کے باعث تھا. اور ہم نے یہ دیکھا تھا شروع میں OIC جب بنی یا دوسرے جو آرگنائزیشنز بنی تھیں، وہ آپ کی کرٹیل کرنے کے لیے، کمیونسٹ جو آپ کا انفلوئنس ہے اس کو کرٹیل کرنے کے لیے بنی تھیں. Unknown to Islamabad, US National Security Advisor Zbigniew Brzezinski had recommended Pakistan President Carter this will require a review of our policy towards Pakistan, more guarantees to it, more aid, and alas, the decision that our security policy towards Pakistan cannot be dictated by our non-proliferation policy. اور یہاں پر یہ ایڈوائزر جو ہیں سیکورٹی کاؤنسل ایڈوائزر، انہوں نے جمی کارٹر کو کہا، پریزیڈنٹ کارٹر کو کہا کہ اب پاکستان کے ساتھ ایک نیا جو ہے معاہدہ کرنا پڑے گا، نئے ریلیشن شپ کی تکمیل کی ضرورت ہے، اور اس میں جو ہے بہت زیادہ ایڈ دینی پڑے گی، سیکورٹی پالیسی کے فیصلے کرنے پڑیں گے. اور یہ فیصلہ جو ہے تب تک نہیں ہو سکتا جب ہم نان پرولیفریشن پالیسی، ہم نے پڑھا تھا نا آپ کے پرانے چیپٹر میں جب ہم ڈسکس کر رہے تھے ایٹمک ویپنائزیشن، یہ جو پاکستان ایٹمک بم بنانے کی کوشش کر رہا تھا، تو پرولیفریشن ٹریٹی کیا ہے؟ امریکہ کی طرف سے یہ پریشر تھا پاکستان کے اوپر کہ آپ پرولیفریشن ٹریٹی کو سائن کیجئے، اور یہ ہمارے اوپر جو ہے ایک فیصلہ کر لیجئے کہ آپ ایٹم بم پاکستان نہیں بنائے گا. تو یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ریویو کرنا پڑے گا. ایڈوائزر جو ہیں سیکورٹی ایڈوائزر، یہ جمی کارٹر کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ریویو کرنا پڑے گا یہ فیصلہ، اور پاکستان کے ساتھ ایک ریلیشن شپ کی تکمیل آپ کو دینی پڑے گی، اور پاکستان کو اسپیس دینا پڑے گا، اس کو ایڈ دینی پڑے گی، اس کو سپورٹ دینی پڑے گی، تاکہ ہم افغانستان میں جو اپنے آؤٹ کم ہے، اپنا گول ہے، پولیٹیکل گول ہے، وہ حاصل کر سکیں ود دا ہیلپ آف پاکستان. اور پاکستان ایک جغرافیکلی ایک امپورٹنٹ ملک بن کر ابھرا تھا، ثابت ہوا تھا، اور جیو اسٹریٹجک پوزیشن جو ہے پاکستان کی اور زیادہ ریلیونٹ ہو گئی تھی، اور زیادہ اس کا فائدہ نظر آ رہا تھا امریکہ کو کہ پاکستان کے ساتھ مل کر کوئی نہ کوئی حکمت عملی بنائی جائے، اور جس طرح سے افغانستان کے معاملات جو ہیں وہ دیکھے جائیں. But Washington did not inform Islamabad of what it contemplated with regard to security guarantees or waiver of nuclear sanctions. لیکن واشنگٹن نے اسلام آباد کو نہیں بتایا، امریکہ نے پاکستان کو نہیں بتایا کہ انہوں نے کیا سوچا ہوا ہے کہ نیوکلیر سینکشنز کے بارے میں ہم جو ہے آپ کا وہ نیوکلیر سینکشن ختم کر دیں گے، یا پھر آپ کی سیکورٹی گارنٹیز جو ہیں وہ ہم آپ کو دیں گے. اس بارے میں امریکہ نے پاکستان کو انفارم نہیں کیا تھا. Had consultations been held, Islamabad would have sought a guarantee of American assistance in the event of a Soviet and the Soviet-backed Indian attack on Pakistan. اگر کنسلٹیشن ہوتی اس بارے میں کہ ہم آپ کو نیوکلر سینکشنز کے بارے میں بھی نرمی آپ کو دیں گے، اگر سیکورٹی گارنٹیز ہوتی تو پاکستان یہ کہتا کہ ہمارے اوپر کوئی گارنٹی دیجیے، اگر سوویت یونین کا اٹیک ہوتا ہے یا انڈیا کا اور سوویت یونین کا مل کے اٹیک ہوتا ہے پاکستان کے اوپر، تو اس کی سیکورٹی گارنٹی ہمیں دی جائے، اور اس سے پاکستان ایک نیا فارمولا یا نئی کوئی ایکویشن بنا ڈالتا اپنے ڈیفنس کے لیے امریکہ کی مدد سے. لیکن وہ کنسلٹیشنز نہیں ہوئی تھیں. ٹو دیٹ اینڈ اٹ نیڈیڈ ٹو اپگریڈیشن آف 1959 ایگزیکٹو اگریمنٹ آن ڈیفینس کوپریشن انٹو بائنڈنگ ٹریٹی. اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ 1959 میں جو اگریمنٹ پاکستان اور امریکہ کا ڈیفینس کوپریشن کا ٹریٹی ہوا تھا، اس کی بھی اپگریڈیشن ہو جا سکتی تھی، اور اس کو بھی نئے طریقے سے ریویو کیا جا سکتا تھا اگر کنسلٹیشن ہوتی.
As a President Ziaur later said, the credibility and the durability of American assurances was low, founded in the widely held belief that the critical junctures, especially 1965-1975, United States had betrayed a friend and ally. ज़ियाउल हक की जो असेसमेंट थी, जनरल ज़िया की असेसमेंट ये थी कि जो अमेरिकन सपोर्ट है, जो अमेरिकन क्रेडिबिलिटी है, वो बहुत कम है, और उसकी वजह ये है कि 1965 में 1971 में पाकिस्तान के ऊपर हमले होते हैं और अमेरिका जो है उन्होंने अपनी पूरी अलाय को, अपने दोस्त को जो है वो धोखा दिया था। पाकिस्तान के माइंड में, पाकिस्तान के पॉइंट में, पाकिस्तान के माइंडसेट में ये अभी तक परसेप्शन मौजूद था कि 1965 में और 1971 में अमेरिका ने हमें धोखा दिया था, और वो जो डिफेंस मुआहदा हुआ था 1959 का, उसको पाकिस्तान ने जो है अमेरिका ने जो है उसकी तकमील नहीं की थी और उसका कोई हमें फ़ायदा नहीं हुआ था। Washington acted rather strangely. Without any consultation with Islamabad, the US President announced an offer of $400 billion in economic and military assistance for Pakistan over 18 months. और लेकिन वाशिंगटन ने एक बहुत ज़्यादा अजीब व गरीब फैसला कर लिया। किसी कंसल्टेशन के बगैर अमेरिका के सदर ने $400 मिलियन की एड, इकोनॉमिक माशी एड और मिलिट्री असिस्टेंस पाकिस्तान को 18 महीनों के लिए जारी कर दी। Islamabad believed that the defense component would enhance risk of re-involvement in Cold War. इस्लामाबाद को ये फील हुआ, पाकिस्तान को ये फील हुआ कि जो एड आ रही है उससे ये तासुर जाएगा कि हम कोल्ड वार में मुदाखलत कर रहे हैं और री इन्वॉल्व हम हो रहे हैं कोल्ड वार में। मोर ओवर द एड पैकेज वॉज रैप्ड अप इन वनरस कंडीशंस that these could affect Pakistan's pursuit of the nuclear program, thus denouncing the offer of relevance of our defensive capacity. और इस एड के साथ ये भी कहा गया था न्यूक्लियर पॉलिसी के बारे में कि पाकिस्तान न्यूक्लियर पॉलिसी डिफेंसिव कैपेसिटी में बना सकता है, और ये ऑफ़र जो थी दी गई थी इस एड के साथ। प्रेसिडेंट ज़िया अनाउंस्ड द रिजेक्शन ऑफ दिस ऑफ़र डिस्क्राइबिंग द पीनट्स। प्रेसिडेंट ज़िया ने कहा कि ये जो है हमारे लिए बहुत कम है और ये जो एड है बहुत इतनी ज़्यादा नहीं है। दिस वर्ड रिडिकुलिंग द अमाउंट ऑफ द ऑफर क्रेव द रॉन्ग इम्प्रेशन दैट इस्लामाबाद वांटेड अ लार्जर एड। और यहाँ पर इम्प्रेशन यहाँ पर इम्प्रेशन होता, ये पैदा होता है कि पाकिस्तान को जो एड चाहिए थी वो बहुत ज़्यादा चाहिए थी। पाकिस्तान $400 मिलियन पर राज़ी होने वाला या मुतमईन होने वाला मुल्क नहीं था। Pakistan was prepared to accept $200 million economic assistance, but not the other half of the defense. जो इकोनॉमिक असिस्टेंस के लिए $200 मिलियन जो दिए गए थे वो तो पाकिस्तान ने कबूल कर लिए, लेकिन जो डिफेंस के लिए दिए गए थे वो कबूल नहीं किए थे पाकिस्तान ने। इट वाज द यूनाइटेड स्टेट्स दैट रिफ्यूज टू डीलिंक इकोनॉमिक असिस्टेंस फ्रॉम डिफेंस कंपोनेंट। और अमेरिका ने कहा कि हम इकोनॉमिक असिस्टेंस को डिफेंस कंपोनेंट के साथ अलग नहीं कर सकते थे, ये एक ही पैकेज है, उसको अलग अलग आप मत लीजिए। Pakistan's refusal to accept the US and offer did not affect steadfast policy of the opposition to the Soviet intervention. पाकिस्तान ने जब एड अफेक्ट कर ली तो उसका अब जो अफेक्ट है वो नहीं पड़ा। जो पॉलिसी है आपकी पाकिस्तान की, सोवियत यूनियन की इंटरवेंशन की पॉलिसी जो है, पाकिस्तान उसमें मुस्तकिम था, और वो जब वो एड रिफ्यूज़ कर रहा था या जब ये नेगोशिएशन चल रहा था अमेरिका के साथ, उसके बावजूद पाकिस्तान जो है सोवियत इंटरवेंशन की मुखालफत जारी रख रहा था। For more than a year, it continued to support the Afghan resistance and also providing it with the modest assistance out of its own meager resources. अफ़गान जो मुजाहिदीन थे अफ़गान, उनको पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा था अपने जो रिसोर्सेज के मुताबिक, अपनी काबिलियत के मुताबिक, अपनी कैपेसिटी के मुताबिक पाकिस्तान उसकी सपोर्ट जारी रख रहा था, और इंटरवेंशन के ख़िलाफ़ जो मुजाहिदीन थे पाकिस्तान उनको सपोर्ट कर रहा था अमेरिकन सपोर्ट के बगैर, क्योंकि अभी अमेरिका के साथ जो मामला थे वो तय नहीं हुए थे। नॉन एक्सेप्टेंस ऑफ द US एड इन 1980 reduced the risk of a plunging Pakistan back into the orbit of the Cold War. और 1980 में जब पाकिस्तान को एड मिली थी, पाकिस्तान ने वो कबूल नहीं की थी, तो उससे पाकिस्तान के जो रिस्क हैं कोल्ड वार में जाने से, जैसे सर्द जंग जो चल रही थी USSR की, USA की, वो रिस्क जो है बहुत ज़्यादा कम हो गए थे, क्योंकि पाकिस्तान ने जो आपकी एड है वो एक्सेप्ट नहीं की थी।
It also helped in projecting the Afghan cause in its genuine perspective of the liberation struggle. اور یہاں پر یہ بھی مدد ملی تھی کہ افغان کاز جو ہے، افغان کاز وہاں پر ایک جینین لبریشن، آزادی کی جو اسٹرگل ہے اس کو ایک نئے تناظر میں دیکھا جانے لگا تھا۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ افغان وار کے افغان کاز کیا ہے؟ افغان کاز یہ ہے کہ جو ملیٹنٹ جو ریزسٹنس جو لڑ رہے ہیں، جو لوگ لڑ رہے ہیں، جو مقامی لوگ ہیں جو افغانستان میں رہتے ہیں، وہ کمیونسٹ جو ٹروپس ہیں، جو سوویت یونین کے ٹروپس ہیں، جو جیسے فورسز آئی ہیں، ان کے ساتھ جنگ لڑ کے ان کو شکست دے کے افغانستان کا کنٹرول ری گین کریں، حاصل کریں۔ یہ افغان جو کاز ہے، افغان کاز کا مطلب یہ ہے کہ ہم افغانستان کی سالمیت کے اوپر کوئی خطرہ، ہم کوئی بھی حملہ برداشت نہیں کر سکتے، اور ہم یہ جو ہے افغانستان کے اوپر اپنی رٹ جو ہے قائم کریں گے، اور افغان حکومت جو ہے، افغان کے لوگ جو ہیں وہ افغانستان کی حکومت قائم کریں گے۔ یہ جو ہے آپ کی افغان وار ہے، افغان آپ کا ہے پرپس، افغان کاز۔ اٹ سرو moreover to save Pakistan's relation with Iran from further strain۔ اور پاکستان نے جب یہ ایڈ نہیں لی تھی 1980 میں، تو اس کے ایران کے ساتھ تعلقات پاکستان کے بہتر ہو گئے تھے۔ Iranian media perception of Pakistan as a proxy of US interests with the region was painful to Pakistanis who value Iran as a friend and a fraternal neighbor۔ جب پاکستان امریکہ سے کوئی بھی امداد لیتا تھا تو ایرانی میڈیا میں پاکستان کے بارے میں کیا تاثر ابھرتا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کی پراکسی ہے، اور وہ جو ہے پاکستان کے لیے بڑا تکلیف دہ ہوتا تھا، کیونکہ پاکستان ایران کو ویلیو کرتا تھا کہ ایک اچھے دوست کے حساب سے، ایک اچھے پارٹنر کے حساب سے، اور نیبر کے حساب سے۔ تو پاکستان کے لیے بڑا پینفل تھا۔ لیکن جب پاکستان نے 1980 میں جب امداد نہیں لی تھی امریکہ سے، تو ایران کے ساتھ تعلقات بہت زیادہ بہتر ہو گئے تھے، کیونکہ ایران نے پاکستان کو ویو کرنا شروع کیا ایز اے نیوٹرل انٹیٹی، ایز اے نیوٹرل آبجیکٹیو پارٹنر، رادر ایک ایسا ملک جو امریکہ کے انفلوئنس میں آ کر بیہیو کرے، یا امریکہ کے موٹیوز کو اپنا موٹیو سمجھے، امریکہ کے جنگ کو اپنی جنگ سمجھے۔ ایسے ایران نے نہیں سمجھا تھا پاکستان کو۔ The sincerity of Pakistan's solidarity with Iran illustrated again in April 1980 when it expressed shock and dismay at the US assault on Iran in an attempt to forcibly rescue American embassy staff from captivity, and deplored impermissible act which constituted a serious violation of the Iran sovereignty۔ تو یہاں پر اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ پاکستان یہ اظہار کیا تھا 1980 اپریل میں، جب ایران کے اوپر حملہ ہوا تھا، یو ایس اے نے اسالٹ کیا تھا ایران کے اوپر، جس میں بہت زیادہ امریکہ کے لوگ جو تھے ایمبیسی کے، وہاں پر ان کے اوپر حملہ کیا گیا تھا ایران وہاں پر۔ اور یہ جو ایکٹ ہے اس پہ سیریس وائلیشنز تھیں ایران کی ساورنٹی کے اوپر۔ ایران کے آپ کے جو ایران کا جو سفارت خانہ ہے وہاں پر حملہ ہوا تھا، اور پاکستان نے یہ کہا تھا کہ ایران کی ساورنٹی پر بہت بڑا حملہ ہے، اور یہ حملہ جو ہے امریکہ کی طرف سے کیا گیا تھا، اور پاکستان نے اس کی مذمت کی تھی، اور پاکستان نے کہا تھا کہ ایکسپریس شاکڈ اینڈ ڈسمے۔ پاکستان نے حیرت کا جو ہے اندازہ، حیرت کے ساتھ اور ایک جھٹکا پاکستان کو لگا تھا، اور اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات کتنے بہتر ہو رہے تھے۔ تو یہاں پر ایران کی بات بھی چل رہی ہے، انڈیا کی بات چل رہی ہے، افغانستان کی بات چل رہی ہے، امریکہ اور پاکستان کی بات چل رہی ہے کہ کس طرح سے سچویشن ایوالو ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر ہم جو ہے تھوڑا سا انٹرنل پالیٹکس جو ہے 1980s کی اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں، افغانستان میں کیا چل رہا تھا۔ برہان الدین ربانی، گلبدین حکمتیار، احمد شاہ مسعود and عبد الرسول صفد formed an alliance to establish an independent state۔ یہ چار لوگ جو جن کا میں نے نام لیا ہے، انہوں نے ایک الائنس بنایا کہ ہم جو ہے ایک آزاد ریاست بنائیں گے۔ Initially they were conciliatory but by 1941 they had split۔ پہلے وہ شروع میں مشاورت کے ساتھ، حکمت کے ساتھ چل رہے تھے، ایک ریکنسیلیشن کے عمل میں موجود تھے، لیکن 1984 میں ان کے بیچ میں جو ہے اسپلٹ آ گیا، اور ان کے بیچ میں درار آ گئی۔ مسعود was focused on the assembling forces in پنجشیر ویلی of the occupation of the Kabul۔ مسعود نے فوکس کیا کہ پنجشیر ویلی جو ہے وہاں پر آکیوپیشن جو کابل کا ہوا ہے، حملہ ہوا ہے، وہاں پر فورسز کو اسمبل کیا جائے اور وہاں سے لڑایا جائے۔ برٹن اینڈ فرانس گیو اسسٹنس ٹو مسعود، اور
برطانیہ نے اور فرانس نے مسعود کو اسسٹنس دی. تاجک ہو واز آئیڈیولوجیکل لبرل، اور مسعود جو تھا شروع میں آئیڈیولوجیکلی نظریاتی طور پر لبرل تھا. ان ٹو کی بیٹلز آف دا مسعود کابل، مسعود واز اسسٹڈ بائی دا عبد الرشید دوستم این ازبیک وارلوڈ، اور اس کو سپورٹ کر رہا تھا عبد الرشید دوستم مسعود کو. پاکستان آئی ایس پی آر سپورٹڈ حکمت یار حزب اسلامی generously founded and provided with the modern arms of the CIA and the Saudi government. اور پاکستان کی آئی ایس پی آر جو ہے، جو ایک آئی ایس آئی کی سیل ہے، وہ سپورٹ کر رہی تھی حکمت یار کو. حکمت یار کی حزب اسلامی تھی، اور جو فنڈڈ کی گئی تھی سی آئی اے کی طرف سے، اور ہتھیار دیے گئے تھے سی آئی اے کی طرف سے اور سعودی عرب کی طرف سے. In the fight against the Soviet army, US agreed to channel supply of arms and all the assistance to the liberation movement through the Pakistan army. جب یہ مجاہدین کی جنگ چل رہی تھی تو امریکہ نے ایگری کیا تھا کہ ہم آپ کو ہتھیار دیں گے، اور یہ ہتھیار آپ کو دیے جائیں گے پاکستان آرمی کی طرف سے. یہ انٹرنل پالیٹکس کا تھوڑا سا تجزیہ کیا ہے انہوں نے. اس کے بعد ہم اس کو وائنڈ اپ کریں گے. یہ آخری ہے US طالبان نیگوسیشنز.